बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआओं में हमें भी शामिल रखते होंगे। कल का हमारा जो प्रोग्राम था, एक खूबसूरत प्रोग्राम जो कुरान की सीरीज़ के हवाले से सुबह वतन में एक सीक्वेंस चल रहा है पिछले 5-6 प्रोग्राम्स में, आज भी उसी का तसलसल है। लेकिन कल के प्रोग्राम के हवाले से जो हमें फ़ीडबैक आया है, ख़ास तौर पर मुझे जो कॉल्स आई हैं, इनबॉक्स में जो मैसेजेस आए हैं, सोशल मीडिया पे जो मुझे कांटेक्ट करके आप लोगों ने उसके बारे में कहा है, पसंदीदगी का इजहार किया है और ये भी कहा है कि ऐसे प्रोग्राम्स ज़्यादा किया करें ताकि बच्चों में ये शौक़ व ज़ौक़ पैदा हो कि कुरान करीम से जुड़ें। हम बड़ों को ये तालीम मिले कि हम इस दुनिया के शोर शराबे में, सारे ख़राबे में, जहाँ पे हम अपनी ज़िंदगियों को मशगूल किए बैठे हैं और अपनी असल को भुलाए बैठे हैं, हमें ये याद दहानी कराने के लिए ज़रूरी है कि आप ऐसे प्रोग्राम्स करते रहा करें। तो जनाब, पैगाम टेलीविज़न का मोटिव ये है, हमारा मकसद ये है, हमने ये इरादा कर रखा है, हमारा अज़्म है कि इंशाअल्लाह ताला अपने इस प्लेटफॉर्म से दीन की सही, ट्रू जो असल रहनुमाई है वो आप तक पहुँचाते रहें और कुरान और सुन्नत के मुताबिक हम आप तक वो मैसेज पहुँचाएँ जो अल्लाह ताला के अहकामात हम तक पहुंचने चाहिए और हमें खुद भी कोशिश करनी चाहिए। पसंदीदगी का शुक्रिया और मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा, हमारी टीम, हमारी मैनेजमेंट को बहुत अच्छा लगेगा जब आप ये फीडबैक कॉल के ज़रिए हमें देंगे। और आपको पता है कि मैंने आपको बता रखा है कि अब से कुछ दिन पहले जो पिछले प्रोग्राम हमने किए हैं, मैंने आपसे गुजारिश की थी कि 10 बजते ही अपने टेलीफोन लाइन्स पर आप आ जाया करें ताकि पहली कॉल आपकी भी मिल सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपको ऑनलाइन सवाल जवाबात के हवाले से मिल सके। तो ये खूबसूरत एक मैसेज, एक खूबसूरत बात जो आपकी हमारी बॉन्डिंग है, मैं स्क्रीन के इस तरफ हूँ, आप स्क्रीन के उस तरफ है, लेकिन हमारी बॉन्डिंग बड़ी अच्छी है, ताल्लुक़ हमारा बड़ा अच्छा है जो दीन के हवाले से जुड़ा है। इसी तरह हमें सराहते रहिए और सीखते रहिए और आगाह करते रहिए कि कौन सी ऐसी नई चीज़ सीखी है जो आपको पहले पता नहीं थी, और अगर पता थी, भूले बैठे थे, तो पैगाम टेलीविज़न के इस प्लेटफॉर्म से, सुबह वतन के इस प्लेटफॉर्म से आपको वो चीज़ दोबारा से रिवाइव हुई है। अपने प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको बताया करता हूँ, आज भी ये ज़िम्मेदारी मैं अंजाम कर दूँ कि हम तलावत कुरान करीम से आगाज़ किया करते हैं। करने का काम आज का वजीफ़ा बताया जाता है, किताब भी बताते हैं, लेकिन आज किताब की तरफ हम नहीं जाएंगे क्योंकि आज हमने कुछ और चीज़ें, जैसे मैंने कहा कि इसको ज़रा तूल देने की कोशिश करेंगे, उसको डिस्कशन भी करेंगे और इसके साथ हमारा आज का भी जो मौजू है वो हमारे प्रीवियस प्रोग्राम के साथ रिलेट करता है। वो हिफ्ज़ कुरान के तरीके, हम खुद कैसे सीख सकते हैं। उम्र के किसी हिस्से में आ चुके हैं और अक्सर हमें लगता है कि हम तो बड़े हो गए, उम्र ज़्यादा हो गई, हम हिफ्ज़ नहीं कर सकते। क्या ये बात ठीक है? क्या हम फिर भी सीख सकते हैं? हम किसी भी कारोबारी ज़िंदगी में हैं, जॉब में हैं, प्रोफेशन में हैं, कोई भी हमारा शोबा है, हम क्या कुरान करीम को हिफ्ज़ कर सकते हैं? क्या हमारे बच्चे जो आज की इस ऐसी दौड़ में शामिल हैं कि हम खुद भी वालिदैन चाहते हैं कि आने वाली दुनिया को कम्पीट करें, जो कि बुरी बात नहीं है, दुनियावी उलूम के साथ साथ ऑन टॉप हम अपने बच्चों को कुरान कैसे हिफ्ज़ करवा सकते हैं, उनमें ज़ौक़ व शौक़ कैसे पैदा कर सकते हैं, ये सब बातें हम करेंगे। और मैं अपने मौजूद मेहमानों का पहले आपको तारुफ़ करवाता चलूँ, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कारी अब्दुल मतीन शाहीन साहब, इनको खुशामदीद कहेंगे। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से जी आप कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम आपका थोड़ा वक्त ज़्यादा भी लेंगे, तलावत के बाद भी हम आपसे गुफ्तगू करेंगे और आपसे ये जानेंगे कि कुरान करीम हिफ्ज़ करने के तरीक़ों में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हो सकती हैं और आपका अपना तजुर्बा और एक्सपीरियंस क्या है। जी इंशाल्लाह। आप तैयार हैं इसके लिए? टाइम देंगे हमें मज़ीद? इंशाल्लाह। माशाल्लाह जी। और इनके साथ, इनको तो मैंने मना लिया जी, भट्टी साहब बैठे हैं, उनका भी तारुफ़ करवाऊँ। वैसे तो तारुफ़ के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी फॉर्मेलिटी पूरी करते हैं कि मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब हमारे दिलों के करीब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी, हदीस और शरई उलूम के उस्ताद, PhD स्कॉलर हैं, आपके सवालात के जवाबात देते हैं, आप इनसे मोहब्बत करते हैं, इनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। मोहब्बत हम भी आपसे वैसे करते हैं, जज़ाकल्लाह खैर। इसीलिए आपके पहलू में बैठते हैं जब भी हमारा प्रोग्राम होता है। जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह। ले जी, प्रोग्राम आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन हासिल रहता है। आज भी हमें इश्तराक हासिल है जिन 3 कंपनीज का मैं आपको बताता चलूँ। सूफी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज, ये आप टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं, इनके साथ हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड और दारुस्सलाम इंटरनेशनल, इन तीनों के ताउन से सुबह वतन का ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है। अगर आपने कॉल करनी है, नंबर आपको अब तक याद हो चुके हैं, 04211 700 000, यानी 042 111
700 اور 000 پہ ڈائل کیجئے، ہم سے گفتگو کیجئے، لیکن اس سے پہلے آپ نے ٹی وی کی آواز بند رکھنی ہے۔ ٹی وی کا والیوم بند رکھیں گے تو بات کرنے میں آسانی ہوگی۔ ایک وقت میں ایک سوال کیجئے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہم شامل کر سکیں۔ واٹس ایپ نمبر بھی آپ کو ہم نے بتا دیا ہے 0321565200 یعنی 03215652 اور 000۔ اس پہ آپ ہمیں لکھ بھیجئے یا آپ ہمیں آڈیو میسج بھی بھیج سکتے ہیں۔ آپ اپنے سوالات کے جوابات یہاں سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ پیغام ٹیلی ویژن کے ساتھ تعاون کرنے والوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں لکھ بھیجئے، ہمیں آپ کال کر لیجئے، ہمارے جتنے بھی ریپرزینٹیٹیوز ہیں وہ کال اٹینڈ کریں گے اور آپ ان سے کار خیر میں حصہ لینے کے لیے اپنا تعاون شامل کر سکتے ہیں۔ قاری صاحب کی جانب بڑھتے ہیں، قاری صاحب سے گزارش کرتے ہیں تلاوت قرآن کریم سے آغاز کیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا نَحْنُ خَلَقْنَاهُمْ وَشَدَدْنَا أَسْرَهُمْ وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا إِنَّ هَذِهِ تَذْكِرَةٌ فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ قاری صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بڑا خوبصورت انداز ہے آپ کا بھی، ایسے دل میں اترتی ہے نا آواز، ایسے سکون ملتا ہے نا سن کے، اور لگتا ہے کہ جیسے آپ خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنے ہوئے لوگ ہیں، ان میں شامل ہیں۔ ماشاءاللہ۔ بڑی صاحب خلاصہ بیان کیجئے پلیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ نظامی بھائی، ان آیات میں اللہ رب العزت نے مومنوں کو صبح و شام اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیا ہے، ماشاءاللہ، اور پھر اپنے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر کہا کہ آپ بھی رات کی تنہائیوں میں دیر تک اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہوا کریں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم پر ایسا عمل کر کے دکھایا، اس طرح سے عمل کر کے دکھایا کہ آپ کی رات کا اکثر حصہ پھر تہجد میں گزرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ اتنی لمبی تہجد، اتنی طویل تہجد آپ ادا کرتے کہ آپ کے پاؤں مبارک بھی سوج گئے۔ تو اماں جی عائشہ نے کہا، اللہ کے رسول، آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں جبکہ آپ کا تو محل جنت میں بلند ترین مقامات پر بن چکا ہے، اللہ نے آپ کے لیے تو نامات تیار کر چکے ہیں، تو پھر کیوں؟ تو آپ نے فرمایا، افلا اکون عبدا شکورا، کیا اللہ نے اتنی نعمتیں دی ہیں، اتنے انعامات کیے ہیں، تو ان کا شکر ادا نہ کرو؟ سبحان اللہ۔ تو یہ تہجد شکر گزاری کا شاندار طریقہ ہے۔ اللہ نعمتیں دے، اللہ اپنی رحمتوں سے نوازے، برکتیں دے، تو سجدے کرنے چاہیے، تہجد کے ٹائم اس کے سامنے جھکنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی یہ توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ابھی جب بھٹی صاحب یہ کہہ رہے تھے نا کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے رب کا شکر ادا نہ کروں، اس نے مجھے جتنا نوازا ہے، تو بھٹی صاحب مجھے ایک سیکھنے کو چیز یہاں سے یہ ملی
کہ ہم اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ ہم کتنا شکر ادا کرتے ہیں. ہاں شکر جتنا زیادہ کریں گے اتنی نعمتیں زیادہ اتنی ہوتی نعمتیں زیادہ ملیں. کتنا سر جھکاتے ہیں, کتنا سجدے میں جاتے ہیں, کتنا اس کی رحمت کا اقرار کرتے ہوئے اس کا شکر ادا کرتے ہیں. کبھی صحت کے حوالے سے, مال کے حوالے سے, جان کے حوالے سے, اولاد کے حوالے سے, پراپرٹی کے حوالے سے, بزنس کے حوالے سے, بے شمار نعمتیں ہیں. اگر ہم سوچنا شروع کر دیں نا کہ ہمیں حاصل کیا کیا ہے جی تو یہ تو پھر شمار میں نہیں آئے گا. شمار میں. اس جھپکتی ایک آنکھ, اس چلتی ہوئی ایک زبان, اس چلتے ہوئے ایک سانس, اس کے بارے میں اگر ہم سوچنا شروع سبحان کرتے ہیں, اللہ, سبحان ماشاءاللہ کتنا ہم شکر ادا کریں. الحمدللہ. بڑی صاحب جب کوئی بات کرتے ہیں یا ایسی شخصیت کی بات کرتی ہیں تو ان میں سے باتیں چن لینا یہ بھی ایک بلیسنگ ہوتی ہے کہ آپ کو سمجھ میں آنے لگ جائیں. قرآن کی باتیں, حدیث کی باتیں, اللہ تعالیٰ کے کلام کی باتیں, تو وہ ہمیں سمجھنا چاہیے, جستجو کرنی چاہیے. اسی جستجو میں آج ہم نے اپنا سیگمنٹ بھی کرنا ہے جو پورے پروگرام کا میرا آج کا مقصد بھی ہوگا کہ قرآن کیسے حفظ کریں. اس پہ مزید بھی بات کریں گے لیکن کچھ کمنٹس آ رہے ہیں شامل کر لیں. جی ضیاء اللہ یعقوب صاحب آپ کے محبت کرنے والے, آپ کے چاہنے والے, دلوں کا تبادلہ کر رہے ہیں جی یہاں پہ کمنٹس میں. کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ قاری عبد المتین شاہین صاحب, ماشاء اللہ جی بہت پیاری آواز ہے, بہت پیاری تلاوت ہے. اور اس طرح مصباح طارق بھی کہہ رہی ماشاء اللہ بہت خوبصورت تلاوت کی ہے, پلیز مینشن آیات ریفرنس آلسو. اچھا آیات کا بتا دیجیے کہ کون سی آیات تھیں جو آپ نے تلاوت کی, وہ کمنٹس میں جو پوچھے تو ان کو جواب چلا جائے. یہ جی 29 پر ہے جی سورۃ الانسان, سورۃ اس کو کہتے ہیں, تو اس کا آخری رکوع ہے سورۃ الانسان کا. سورۃ الانسان کا آخری رکوع ہے جی, اور یہ تلاوت کی ہے بھی قاری صاحب نے. ٹھیک ہے, آگے دینی باتیں آئی ڈی ہے, وہ ہمیں السلام علیکم کہہ رہی ہیں. سوال آپ کا بعد میں شامل کریں گے جی. دینی باتیں آئی ڈی اب میل ہے فیمیل یہ مجھے نہیں پتا, لیکن ہم سوال شامل کر لیں گے. علی الیاس ملک لکھتے ہیں بڑی صاحب کہ السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کل کا پروگرام ماشاءاللہ بہت پیارا تھا, بہت پیاری تلاوت کی دونوں قرآء کرام نے بھی. اور آپ اپنا یہ لفظ ٹھیک کر لیجئے گا پلیز, یہ کہا جاتا ہے جو میں نے بولا ہے, جو آپ نے لکھا ہے وہ نہ کہا کریں. ہم بھی اپنے بیٹے علی کو قاری قرآن بنانا چاہتے ہیں, آپ لوگ دعا کریں, اللہ ہماری یہ خواہش پوری کریں. میں نے کیا دعا کرنی ہے جی, میں تو دل سے کہہ دیتا ہوں بھٹی صاحب سے دعا کرواتے ہیں, یہ ہم موقع غنیمت جانتے ہیں. بھٹی صاحب دعا کر دیجئے. نیک خواہش کو پورا فرمائے, آمین. ان کے بیٹے کو عالم ربانی اور قاری قرآن بنا دے. ماشاءاللہ ٹھیک ہے. نہیں وہ لفظ نہیں بول رہا, میں بولنے لگا تھا ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں عمر حاجی صاحب, ان کو حاجی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کرنے کا کام کروا لیں پہلے, وہ کر دیں سر پلیز. بسم اللہ جی. کرنے کے کام میں آج نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے گارنٹی شدہ ایک خوبصورت دعا ہے جی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو دیکھا کہ ایک صحابی نماز پڑھ کے تشہد میں بیٹھے دعا کر رہے ہیں. جی تو وہ دعا کے کلمات انہوں نے کچھ ایسے ادا کیے کہ آپ کی زبان مبارک سے 3 دفعہ نکلا, قد غفر لہ, قد غفر لہ, قد غفر لہ. یہ بندہ تو بخشا گیا, یہ بندہ تو بخشا گیا, یہ بندہ تو بخشا گیا. کیا نصیب ہے, مور لگ گئی بھٹی صاحب, کیا نصیب, کیا نصیب ہے کہ تاجدار مدینہ کی زبان مبارک سے 3 بار نکلا کہ اس کو تو بخش دیا گیا ہے, اس کو معافی مل چکی ہے. سبحان اللہ. تو وہ کلمات اگر ہم بھی اپنی دعا کا حصہ بنا لیں تو بنا لینا چاہیے, یقیناً بنانا چاہیے, بالکل بنانا چاہیے. پرانے دور میں نا وہ کہتے تھے جی میرے پاس اسم اعظم ہے, ہم نے اکثر پروگرام میں ذکر کیا اس بات کا, جس کو چاہیے وہ رابطہ کرے, جی تو بڑا مشکل سے ملتا تھا. تو اس صحابی نے جو کلمات ادا کیے اس کو اسم اعظم بھی کہتے ہیں. تو وہ کیا کہہ رہا تھا, اللہم انی اسألک یا اللہ, اللہم انی اسألک یا اللہ الاحد الصمد الذي لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ان تغفر لی ذنوبی انک انت الغفور الرحیم. جی کہ اے میرے اللہ, میں تیرے سے سوال کرتا ہوں کیونکہ تو اکیلا ہے, تو بے پرواہ ہے, تیرا نہ کوئی بیٹا نہ کوئی والدین, اور تیری برابری کرنے والا کوئی نہیں ہے. جی ان خوبصورت کلمات کے ساتھ اپنے عقیدے کا اظہار کرنے کے بعد بندہ کہتا ہے انت اغفر لی ذنوبی, اللہ میرے گناہ معاف کر دے, انک انت الغفور الرحیم, بلا شبہ تو بہت بخشنے والا, بہت رحم کرنے والا ہے. تو یہ دعا سن کر آپ نے 3 مرتبہ فرمایا قد غفر لہ, قد غفر لہ, قد غفر لہ. اس کو تو بخش دیا گیا ہے, اس کو معافی مل گئی ہے, اس کو معافی مل چکی ہے. اللہ اکبر. تو اللہ تعالی ہمیں بھی اس دعا کو اپنی دعاؤں کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین آمین. کرنے کا کام کمال ہی بتایا بھٹی صاحب آج آپ نے, ویسے اللہ تعالی قبول فرمائے. آمین آمین آمین.
سوال ہے کہ کوئی غریب ہے وہ اپنے گھر کی چار دیواری بنانے کے لیے یا مکان بنانے کے لیے اپنے رشتہ دار سے ہیلپ لے سکتا ہے جس نے حرام پیسے سے ہیلپ کرنی ہو؟ رہنمائی فرما دیں۔ یہ سوال ان کا جواب خود ہی موجود ہے۔ جی، اگر ان کی کمائی حرام کی ہے تو آپ ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں۔ آپ کے دل میں کھٹکا کیا ہے پھر؟ حرام کمائی پوچھ رہے ہیں نا؟ ہاں جی، تو حرام کمائی جب آپ جانتے ہیں تو پھر آپ اس کو مت لیں۔ جب آپ کا ضمیر گوارا ہی نہیں کر رہا تو مت لیں۔ جی، لیکن اگر آپ غریب ہیں، مستحق ہیں، ان سے تعاون لینا آپ کا حق بنتا ہے تو لے لیں۔ حرام کمانے کا گناہ ان کو ہے، آپ کو نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کا ضمیر کو چوکے لگا رہے یار اس کی تو کمائی حرام کی، تو پھر مت لیں۔ ٹھیک، وہ نہ مکان بنانے کے بعد بھی آپ ساری زندگی مضطرب ہی رہیں کہ اس کے اندر رہوں کہ نہ رہوں، تو اس اضطراب سے بچنے کے لیے بنا ہو جائے، باز آ جائیں۔ لیکن اگر آپ لینا چاہتے ہیں، مستحق ہیں، تو لے سکتے ہیں، کیونکہ کمانے کا گناہ کمانے والے کو ہے، آپ کو نہیں ہے۔ ٹھیک ٹھیک۔ اچھا بڑی صاحب، شعیب صاحب جو نے پہلے کال کی تھی، سوال یہ تھا ان کا جو ہم تک نہیں پہنچ پا رہا تھا، کوئی ٹیکنیکل ریزن تھی کہ ان کی بیٹی پیدا ہوئی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کا نام بتائیں کہ کیا رکھیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ بیٹیوں کے نام مجھ سے جو کوئی پوچھتا ہے نا جی، تو میں تو سب سے پہلے اس کو بتاتا ہوں کہ آپ اپنی بیٹی کا نام عائشہ رکھیں۔ ماشاء اللہ، کائنات کے سردار امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو مردوں کے بعد اگر کوئی ہستی سب سے زیادہ محبوب تھی تو اس کا نام عائشہ تھا رضی اللہ تعالی عنہا۔ جی، اس بچی کا نام عائشہ رکھیں۔ بچی بڑی ہوگی، جب سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی سیرت پڑھے گی تو اسے انسپائر ہوگی ٹھیک، کہ میں تو اس ہستی پر میرا نام ہے۔ تو اگر عائشہ نہیں تو خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، مریم علیہ السلام۔ تو یہ 4-5 نام بہت پیارے ہیں۔ آمنہ، زینب بھی رکھ سکتے ہیں، زینب بھی رکھ سکتے ہیں، حفصہ، امہات المومنین، جتنے نام ہیں سارے ہی مائیں ہماری، جی۔ تو اپنی ماؤں کے ناموں پر بچیوں کے نام رکھنے چاہیے۔ ٹھیک ہے جی۔ ایک اور کالر ہے، ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ جی نوید، کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ہو؟ جی ماں جی، الحمدللہ، آپ کی دعائیں ہیں۔ مسرت صاحب حویلی لکھا سے کال کی۔ میں نے بیٹا آگے بھی ایک کال کی تھی تو مجھے وہ سمجھ نہیں آئی یا مجھے بتانا نہیں آیا کہ وہ میں نے نا، میرے میاں تو فوت ہو گئے ہیں، تو میرے مطلب 1.5 ہفتے کا مکان ہے، اس کی قیمت نا مطلب جو بھی ہے نا، دکانیں ہیں وہ بھی محلے میں ہیں، تو 3,000 کو 4,000 کرایا اس کا، مطلب ساری انہوں نے نا جو بروکر ہیں انہوں نے 90 لاکھ قیمت لگائی ہے بیٹا، 90 لاکھ۔ تو میرے بیٹے وہ آدھے ہاتھے میں رہتے ہیں، تو میں اب بیٹی نے مجھے بہت تنگ کیا ہوا ہے، اتنا وہ کھاتی تھی گھرانے کی گھر میں ہے، تو اس نے مجھے زندگی میں وہ زیادہ جو ہے نا وہ میرے نام ہے، تو وہ کہتی ابھی دو مجھے، ابھی دو، تو اسے قیمت لگوائی ہے تو 90 لاکھ اس نے لگائی ہے۔ تو یہ میں اس کو بیچ نہیں سکتی بیٹا، کیونکہ آدھے ہاتھوں میں بیٹے رہتے ہیں، 3 بیٹے ہیں میرے، تو میں نے بھی رہنا ہے، اب پتہ نہیں زندگی اب ہے یا جتنی بھی ہے، تو مفتی صاحب سے پلیز میرا اتنا گزارش کر دیجئے کہ وہ میں اب کیا حصہ بنتا ہے اس کا، میرا بھی ہے اور یہ میں نے رہنا ہے جب تک زندگی ہے۔ بہت تنگ کیا اس نے، بڑی بدتمیز ہے وہ میرے ساتھ، ویسے بھی میں کیا بتاؤں بیٹا، بدتمیزیاں کرتی ہے۔ ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی زندگی صحت دے۔ بیٹا شکریہ آپ نے باقی واقعی آپ کی جوڑی بہت اچھی ہے، میں تو دونوں کی ماں ہوں، دونوں کے لیے دعا کر۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ جی آپ نے کال کی۔ اتنا پریشر ہوتا ہے نا، پیچھے ایک کیو بن جاتی ہے اور اس کیو کی وجہ سے پھر ہمیں مجبوراً لائن کاٹنی پڑتی ہے۔ تو آپ پلیز جتنا چھوٹا رکھیں گے سوال اچھا ہوگا۔ بڑی صاحب 1.5 مرلہ گھر ہے، 90 لاکھ قیمت لگی ہے، 3 بیٹے رہتے ہیں۔ اگر تو یہ گھر والد کا تھا جی، لیکن ماں جی کہہ رہی ہیں وہ تو میرے نام ہے، ابھی انہوں نے یہی کہا ویسے میرے خیال میں۔ اگر تو یہ والد کی وراثت ہے تو پھر بیٹی حق بجانب ہے، بیٹی اپنا حصہ مانگ سکتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو اس کا حصہ دینا چاہیے۔ تو 90 لاکھ میں سے ان کی والدہ کا حصہ نکال کے بیٹوں کو ڈبل اور بیٹی کو سنگل کر کے دے دیں جتنا بھی بچتا ہے۔ لیکن اگر یہ والدہ کے نام ہے پراپرٹی ساری، تو پھر بیٹی کا اپنا حق مانگ سکتی ہی نہیں۔ بیٹے رہ رہے ہیں جی، تو بیٹے ماں کے ساتھ ہی ہیں، تو جب اللہ تعالیٰ والدہ کی زندگی جتنی ہے وہ جئیں، جب اللہ کے پاس جائیں گی اس کے بعد بیٹی اپنے بھائیوں سے حصہ مانگ سکتی ہے کہ میرا حصہ ادا کر دیں۔ اس وقت جب تک والدہ زندہ ہے، وہ پراپرٹی والدہ کے نام ہے، تو وہ بیٹی حق بجانب نہیں ہے کہ وہ اپنا حصہ مانگے۔ حصہ کون سا ہے؟ ابھی تو والدہ کا سارا۔
वैसे वो नाराज भी लग रही थी अपनी बेटी से काफी, वो इसी वजह से नाराज, बेटी तंग करती होगी। तंग कर रही थी कि बड़ी ऐसी है, मैंने इसलिए रोक दिया कि कि मजीद मामला बिगड़ जाए माँ बेटी। चलें, बहरहाल मोहब्बत करती हैं जी, आपने हमें पसंद किया, हमें मोहब्बत का इजहार किया, हमें दुआएं दी, आपका बहुत शुक्रिया और अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए। बेटी साहब, हमारी एक रेगुलर देखने वाली और हमें लिखने वाली भी हैं, व्यूअर रुकैया हमीद, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, कल के प्रोग्राम में आज की बात में जो गेस्ट कारी साहब ने तलावत की थी वो ज़बरदस्त थी, और जो तरावी के टाइम की तलावत सुनाई, दिल करता था कि ये तलावत ख़त्म ना हो। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। और लिखते हैं अल्लाह पाक अजर अजीम अता फरमाएँ, आमीन। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हमारी कोशिश ही यही होती है, जिस तरह आज कारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अब्दुल मतीन साहब, इनकी तलावत भी आपने सुनी होगी, तो बड़ी खूबसूरत तलावत करते हैं माशाल्लाह, ये भी ब्लेस्ड हैं। तो इस तरह ही इन खुशबख्तों के साथ हम भी बैठते हैं, आप भी इनको सुनते हैं, तो ये हमारी खुशबख्ती है। ठीक है, बड़ी साहब, रिटर्न में एक क्वेश्चन है, उसको शामिल करते हैं। लिखते हैं कि औरत का जेवर हो तो ज़कात औरत के ज़िम्मे है या खामंद के ज़िम्मे है? बड़ी साहब, हर घर की लड़ाई है जी। बड़ी साहब वो परेशान है, आप हंस के उनको मजीद परेशान कर देंगे। जब आपने सवाल में कहा कि जेवर औरत का है, तो ज़कात किस दूसरा को क्यों दे भाई? पहनने के लिए, रखने के लिए बेगम, और देने के लिए शौहर। नहीं ऐसा, या तो आपस में मोहब्बत इतनी हो हाँ जी, कि फील ही ना हो, तो फिर तो खामा दे रहा है। बड़ी साहब एक्सेप्शनल बात कर रहे हैं, तो इतनी मोहब्बत हो, ये तो बड़े कम जगहों पे। और अगर खामद को जिंदगी में कभी जरूरत पड़ जाए जी, इमरजेंसी, और वो कहे कि बेगम साहबा थोड़ा सा जेवर इसमें से बेच के इस वक्त जरूरत पे लगा लें, बाद में दोबारा बना दूंगा, जी, तो बेगम को खबरदार, अगर मेरे जेवर की तरफ एक आंख से देखा भी तो एक आंख से भी ना देखे। अच्छा, ठीक है, तो फिर जाहिर है ज़कात भी बेगम साहबा ही देंगी। बेगम साहब, ठीक है, अपने जेवर में से दें जी, या अपनी पॉकेट मनी से थोड़ी थोड़ी करके अदा करें, ज़कात उसी को देनी है। लेकिन अगर खामद खुशी से दे देता है तो वेल एंड गुड। एक चीज और, इज़ारे तफन्नुन ऐड कर दो, बेगम वो जो चोरी कर करके पैसे शौहर के इकट्ठे ना करती जाए कि मैं ज़कात दे दूंगी, वो ज़कात हो जाएगी। हाँ जी, ले जी, इस तरह नहीं हो सकता। एक और कॉलर हैं जी, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिसेज आरिफ जी, मिसेज आरिफ सियालकोट से कॉल करें जी, बहुत शुक्रिया कॉल के, हुक्म कीजिए। मेरी तरफ से आपको और मौलाना साहब को और सारी टीम को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि मतलब मैं रोजाना अपने घर में सुबह शाम आयतुल कुर्सी वगैरह, गुल वगैरह सारा कुछ पढ़ती हूँ, मंजिल वगैरह हर चीज पढ़ती हूँ जी, लेकिन फिर भी हमारे घर में जादू का असर है। जो मतलब रिश्तेदार है या बाहर कोई जादू जो करता है वो घर रिश्तेदार ही है, और कौन करता है। तो नया घर बना हुआ है, घर में इतनी ज्यादा लड़ाई रहती है जिसका कोई हिसाब नहीं है, बच्चों के रिश्ते उनमें भी बड़े मसाइल हैं। तो ये जादू का तोड़ कैसे किया जाए? अच्छा, मैं जी बिल्कुल पूछते, आपको कैसे कंफर्म है कि ये जादू का असर है? आपने बड़ा कंफर्मली कहा है, आपको कैसे पता है? ये ना अक्सर जो छोटा बच्चा है हमारे घर में, वो अक्सर देखता है कि हमारे घर में कुछ चीज है फिर रही है। अच्छा, तो कमरों में जाते हुए ना डरता है। और दूसरा, फिर हमने किसी को बुला के जो इसकी कार्ड करने वाले हैं उनसे भी पूछा, उन्होंने कहा कि वाकई आपके घर में बहुत ज्यादा ये जो क्या जादू करने वाले लोग होते हैं, जो भेज या मुकल बहुत ज्यादा है आपके घर में। ठीक है जी, इसके लिए प्लीज बताएं कि ये क्या करें, हम बिल्कुल क्या अमल करें, क्या पढ़ें जिससे ये चीजें सारी खत्म हो जाए। अभी जवाब लेते हैं जी, बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। वैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे ये भी बन जाता था कि वो काट करने वाले आए तो काट करके गए क्यों नहीं? तो बहरहाल फिर भी मैं जवाब लेता हूँ। बड़ी साहब फरमाइए इस बारे में। मोहतरमा, अगर आप इस तरह के पेशावर लोगों को बुलाएंगी तो वो जादू कभी भी ख़त्म नहीं होने देंगे, वो बढ़ जाएगा, बल्कि वो बढ़ता ही रहेगा, मुकम्मल होगा नहीं कभी। वो आएंगे, आपके घर से हड्डियाँ भी बरामद होंगी, लोहे की जंग लूद पुरानी पुरानी चीज़ें भी बरामद करेंगे, आपकी अलमारी में से, आपके सेफ में से, आपके लॉकअप में से तवीज़ भी निकाल के देंगे आपको, लो जी अब ख़त्म हो गया, लेकिन अगले हफ्ते फिर वही होगा। तो इस तरह के पेशावरों से बचें जी। अपने घर में अल्लाह के कुरान की तिलावत करें। सूरह बकरा ख़ास तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इन अख़ज़हा बरका जी। सूरह बकरा की तिलावत करना, इस पर अमल करना, इसको पढ़ना बरकत है। वो तर्कुहा हसरा, जो नहीं पढ़ता वो हसरत का शिकार हो जाएगा। वला यस्तती वल बतला, और इसके जादूगर कोई तोड़ नहीं कर सकते। तो सूरह बकरा पढ़ें। अगर आपको ये शक हो गया कि हमारे घर में जादू है
تو پھر دیگر چیزیں پڑھنے کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ کی تلاوت لازمی کریں، اور گھر کے اندر تلاوت کو اونچی آواز سے کسی چیز پر لگا بھی دیں. ٹھیک، یہ بہترین علاج ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی. کالر ہیں جی ایک اور. السلام علیکم. مریم مبین پھالیا سے کال کری ہیں جی. السلام علیکم، آپ نے کال کی، فرمائیے. وعلیکم السلام بھائی، امید کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے الحمدللہ. حکم کرو میری بہن، حکم کرو. ہم نماز پڑھتے ہیں تو ذہن میں اتنی ٹینشن ہو جاتی ہے کہ بھول جاتی ہوں، پھر دوبارہ سے شروع کر لیتی ہوں. اس کے بارے میں پوچھنا ہے. جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ نے کال کی. ابھی جواب دیتے ہیں. بڑی صاحب وسوسے، خیالات نماز کا میری بہن آپ ترجمہ سیکھنا شروع کریں. جب نماز پڑھیں تو ساتھ ساتھ ترجمے پر غور کریں کہ میں اس وقت کون سی آیت پڑھ رہی ہوں، کون سا حرف پڑھ رہی ہوں، اس کا ترجمہ کیا ہے. تو پھر انشاءاللہ یہ وسوسے آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے. اور اگر کوئی شیطانی وسوسے آتے ہیں جو بالکل بلا دیں تو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، یہ 3 دفعہ پڑھ کے اپنی بائیں جانب اس طرح کر دیں تو اس طرح شیطانی وسوسے ختم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا بڑی صاحب ایک چیز اور بھی ہے جو ہلکی آواز میں کہا گیا نا کہ ہلکی آواز میں پڑھیں. آپ کو ہلکی سی آواز آئے نماز پڑھتے ہوئے کہ جس سے دوسرا ڈسٹرب نہ ہو. میں نے وہ طریقہ کر کے دیکھا ہے، اس میں آپ کی ایسی یکسوئی رہتی ہے کہ آپ کا دھیان کہیں اور نہیں جاتا. آپ جو پڑھ رہے ہیں آپ سنتے ہیں کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، اس کا کیا ترجمہ تھا. تو یہ بھی اگر آپ گھر میں اکیلی پڑھ رہی ہیں تو بالکل یہ پڑھیں ہم. ٹھیک ٹھیک اونچی آواز سے قرات کر لیں. پھر ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہیں جی، ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد اختر صاحب گوجرانوالا سے کال کر رہے ہیں جی. شکریہ کال کرنے کا. فرمائیے محمد اختر صاحب. میرا سوال یہ ہے کہ ہم لوگ نماز اتحیات بیٹھتے ہیں نا جی تو اتحیات کے اندر وہ سنت سے سماج کرتے ہیں کہ پاؤں ایک دوسرے سے باہر نکالنا چاہیے، نیچے نہ پاؤں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ایک پاؤں یا باہر نکال کے بیٹھتے ہیں تو دوسرے بندہ ساتھ میں جو اتحیات بیٹھتا ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، اس کو پاؤں جانے لگتا ہے. ٹھیک ہے، یہ جماعت کے ساتھ سب بندے کو یہ پاؤں باہر نکالنا چاہیے یا نہیں نکالنا چاہیے، میں اس کو آتا. ٹھیک ہے، اکیلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی نے نماز پڑھی ہے پاؤں باہر نکالا نا. جی ٹھیک ٹھیک ہے. شکریہ آپ نے. یہ لوگ جماعت کے بیچ بیٹھ کے نکالتے ہیں، یہ دوسرے بندے کو ڈسٹرب کرتے ہیں کہ سب بندہ اگر دوسرا بندہ اسی طرح بیٹھے تو وہ اس کا پاؤں نیچے آ گیا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے جی. شکریہ آپ نے کال کیا. ابھی جواب لیتے ہیں. آلدو کہ دیر واز اے ڈسٹربنس، وہ آواز ٹھیک نہیں آ رہی تھی، لیکن پھر بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ جواب دے دیں. نماز کے دوران ایک پاؤں اندر اور ایک پاؤں باہر نکال کے بیٹھتے ہیں، کیا یہ طریقہ ٹھیک ہے؟ اور دوسرا وہ یہ پوچھ رہے ہیں ساتھ ہی کہ یہ نہ ہو کہ اگر ساتھ والا بھی ایسے ہی بیٹھے تو کوئی اس کے اوپر نہ بیٹھ جائے ساتھ والے نمازی کے ساتھ. تو پلیز فرما دیں. تشہد میں جب آخری تشہد ہوتا ہے نا اس میں یہ طریقہ ہے کہ پاؤں سائڈ پہ نکال کے بیٹھیں گے. تو اگر جماعت میں سارے لوگ اس طرح بیٹھے ہوں گے تو پھر تو ٹھیک رہ گیا نا مسئلہ. تو اگر ایک آدمی بیٹھے گا تو اس کا خدشہ ہے کہ دوسرا آدمی کو ٹانگ آ جائے گی یا پاؤں آ جائے گا یا مسئلہ آ جائے گا. اگر سارے ہی اہتمام کریں تو پھر ٹھیک رہے گا. اور اگر آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں تو آخری تشہد میں بالکل پاؤں باہر نکال کے ہی بیٹھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ پر کتنی زکوٰۃ فرض ہے؟ آپ نے اگر جیولری پہن رکھی ہے، آپ خاتون ہیں، اور اگر آپ کا بزنس ہے، آپ کو بزنس کرتے ہیں، آپ کے کاروبار پہ، آپ کے مال پہ، آپ کی پراپرٹی پہ، آپ کی انویسٹمنٹس پہ کتنی زکوٰۃ ہے، اور آپ کس کاروبار پر زکوٰۃ کا نصاب کتنا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ہے، تو یہ سب جاننے کے لیے پیغام ٹیلی ویژن نے باقاعدہ ایک پینل ہم نے تشکیل دے رکھا ہے کہ جو خاص طور پہ آپ کو گائیڈ کرے گا ان الجھنوں کے حوالے سے، ان سوالات کے حوالے سے جو اکثر ریپیٹڈلی ہم سے پوچھے جاتے ہیں. تو ہم نے آپ کی اس الجھن کا حل، اس مسئلے کا حل ہم نے کر دیا ہے کہ آپ باقاعدہ
यहाँ पे कांटेक्ट करके, और इसका नंबर भी मैं आपको बताता चलूँ, मेरी टीम ने बाकायदा एक और नंबर हमने जो इशू कर रखा है, जैसे कि मैं आपको बाकायदा शुरू में बताता हूँ, व्हाट्सएप के हवाले से 0321565200, यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, रिटर्न में भेज सकते हैं, ऑडियो में भेज सकते हैं, जैसा आगाज़ पे भी मैंने आपको बताया था, और अपनी इस उलझन का हल जान सकते हैं। इस पर थोड़ी सी मज़ीद बात कर लेते हैं ताकि आपके लिए मामला हल हो जाए। बड़ी साहब, आप चूँकि इस कमेटी में भी शामिल हैं, इस पैनल में बाकायदा मौजूद हैं, तो ये काफ़ी हमें रिपीटेडली पूछा जाता है कि आप पर ज़कात कितनी फ़र्ज़ है, जिस कारोबार में है, जिस प्रोफेशन में है। जैसे अभी हमने एक क्वेश्चन पहले किया कि खातून ही ज़कात देगी अपने ज़ेवर पे या शौहर देगा, तो ये फरमा दीजिएगा, ज़रा रहनुमाई हो जाए। हाँ निज़ामी भाई, इसमें मसला आता है कि लोग ज़कात देना चाहते हैं जी, लेकिन उनको पता नहीं होता कि उनके पास ज़कात है कितनी। हाँ जी जी। और बाद दफ़ा फिर वो सुस्ती कर जाते हैं कि चलो जी पता नहीं है तो चलो थोड़े बहुत पैसे इसको दे दिए, इसको दे दिए, होगी जी होगी। मिसाल के तौर पर एक किसान है और उसकी सैकड़ों मन गंदम की फसल हुई, तो मैंने उनसे जब पूछा कि आपने ज़कात कितनी दी, तो कहने लगे जी वो फलां को 2 मन दी थी, फलां को 1 मन दी थी, फलां को तो टोटल 10-15 मन के अंदर अंदर उन्होंने ज़कात पूरी कर दी। मैंने कहा यार आपकी ज़कात तो अच्छी खासी बनती है, तो आप ये क्या दे रहे हो? कहती जी मुझे तो पता ही नहीं। यानी वो कैलकुलेटेड नहीं देते, क्यूमुलेटिव दे देते हैं, जो कि ठीक नहीं है। अंदाजे से जी, अंदाजे से, और या तो ज्यादा दे ना, कम दे रहे हैं। और एक बहुत बड़े बिजनेसमैन है, उनसे जब मैंने पूछा जी आपकी इस साल की ज़कात कितनी निकली, तो कहने लगे जी वो बहुत मुश्किल है हिसाब करना, कारोबार बहुत फैला हुआ है ना, तो हिसाब किताब करना बहुत मुश्किल है। मैंने कहा आपके ऑफिस में जो टी आप पिलाते हैं मेहमानों को, उसका हिसाब किताब रखते हैं? कहता हाँ जी वो तो है। यानी अकाउंटेंट रखे हुए हैं बाकायदा जो हर चीज नोट कर रहे हैं जी, लेकिन ज़कात का हिसाब निकालते वक्त तो कहते हैं जी वो मुश्किल है। जी। तो इस मुश्किल के हल के लिए ही पैगाम टीवी मदद करने के लिए तैयार है। ठीक, अगर ठीक कोई है। साहब कहे जी मेरे पास इतना बिजनेस है, इतना फैला हुआ है, ये चीज़ें हैं, तो आप ज़कात निकाल के दे दें तो निकाल देंगे इंशाल्लाह। ठीक है। यानी निसाब के बारे में अगर आप सही रहनुमाई चाहते हैं, तो जैसा हमने अभी आगाज़ में भी आपको बताया था, अभी भी बताया, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं 0321565200। और ये उलझन अक्सर रहती है, अक्सर हमें रिपीटेडली ये सवाल आते रहते हैं, तो आप यहाँ पे कांटेक्ट करके इसका हल ले सकते हैं। बड़ी साहब हमें लिखते हैं, नवीद इंटरप्राइजेस एक आईडी है, लिखते हैं कि मैं मकबूजा कश्मीर से नवीद मसूदी जी, बहुत शुक्रिया जी, आपने इतनी दूर से हमें देखा है, कांटेक्ट किया। लिखते हैं कि पैगाम टीवी को तरक्की दे अल्लाह ताला, और मेरा सवाल ये है कि क्या ज़कात का हकदार कौन है? अब ये देखेंगे वही चीज़ है जो दोबारा आ रही है। तो अगर आप ये पूछें ज़कात का हकदार कौन है, इसके साथ साथ मैं जैसे आगाज़ में भी अभी आपको कह रहा था कि अगर आप पैगाम टेलीविज़न के साथ ताउन करने वालों में शामिल होना चाहते हैं, ज़कात के हवाले से, डोनेशन के हवाले से, अतियात के हवाले से, सदका के हवाले से, आप जो भी देना चाहते हैं, पैगाम टेलीविज़न के साथ भी ताउन कर सकते हैं। ऑन टॉप ऑफ दिस कि आगे तो रमज़ान भी आ रहा है, सो रॉक स्टडी, बिल्कुल आप कमर कस लें, तैयार हो जाएं, और फिर इंशाल्लाह हम ट्रांसमिशन में भी आपसे मुलाकात किया करेंगे। आपकी फेवरेट जोड़ी, जैसा अभी कुछ देर पहले हमारी एक वालिदा बहन हमारी जो अक्सर हमें कह रही होती हैं कि जी भट्टी साहब और निज़ामी साहब इकट्ठे बैठे और आपकी बात अच्छी लग रही होती है, जो दीन की रहनुमाई के हवाले से हो रही होती है, तो इंशाल्लाह ये मुलाकात भी होगी। बड़ी साहब बताइए इस बारे में। हाँ जी, ज़कात के मसारफ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद ही बयान कर दिए हैं, इन्नमा सदक़ातु लिल-फ़ुक़राइ वल-मसाकीन वल-मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम। ये 8 किस्म के लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने बयान किया है खुद ही जी, कि फ़कीर है, मस्कीन है, वो नॉन मुस्लिम जो इस्लाम के करीब होना चाह रहे हैं उनकी हेल्प की जा सकती है, मकरूज़ की जा सकती है, मुसाफिर की जा सकती है। तो ये 8 किस्म के लोग हैं, इनमें से किसी को भी आप दे दें। अगर आपके पास 8 किस्म के लोग हैं, थोड़ी थोड़ी करके दे दें, या जो ज़रूरतमंद ज़्यादा है उसको दे दें, तो ये सारा चलता है। तो और पैगाम टीवी जो कुरान और सुन्नत की नशर व इशाअत का एक बहुत बड़ा इदारा है, आलमी इदारा बन चुका है माशाअल्लाह, तो इसको भी आप डोनेशन के तौर पर ज़कात भी दे सकते हैं। ठीक। आफिया शुएब लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम उस्ताद साहब और नवीद भाई, मेरे दादा फौत हो गए हैं, उस्ताद साहब से कहें कि उनके लिए दुआ करवा दें। अल्लाह ताला बुजुर्गों की बख्शिश फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी की कमियां कोताहियां अपनी रहमत से मुआफ़ फरमा दे। आमीन आमीन। कॉलर हैं जी, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मोहम्मद अमजद साहब गोजा से कॉल की, शुक्रिया कॉल करने के लिए भाई। फरमाइए क्या सवाल है आपका? सवाल तो तब
سوال تو تب سن پائیں گے جب ٹی وی کی آواز بند کریں گے. تو ٹی وی کا والیوم بند کر دیں تاکہ آپ کو پراپر آواز آ سکے اور ٹائم بچ جائے آپ کا بھی, ہمارا بھی اور باقی لوگوں کا بھی, اور سوال جلدی سے نشر ہو سکے گا. پلیز فرمائیے. یہ پرابلم رہتا ہے کہ جب ٹی وی کا والیوم بند نہیں کرتے تو پھر ٹیکنیکل ایرر آ جاتا ہے. چلے, اگر ان کی لائن دوبارہ تھرو ہو تو ان سے کہیے گا کہ ٹی وی کا والیوم بند کر کے ہم سے دوبارہ بات کر لیں. ٹھیک ہے بٹ جب یہاں پہ ایک اور کویشچن ہے, وہ لکھتی ہیں کہ نرگس صاحبہ لکھتے ہیں السلام علیکم بھائی اور مفتی صاحب. جی وعلیکم السلام. سوال ہے کہ آیت الکرسی فرض نماز کے بعد پڑھنی چاہیے یا پوری نماز ادا کر کے پڑھنی چاہیے؟ فرض نماز کے بعد جب سلام پھیرے تو اس وقت صورت آیت الکرسی پڑھنے کی جو فضیلت ہے کہ وہ شخص جنت میں پہنچ جاتا ہے. ٹھیک. تو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے کہ جو اپنی پوری زندگی اسی روٹین پر چلا کہ فرضوں کے بعد آیت الکرسی پڑھتا رہا تو اللہ تعالیٰ اس کے مقدر میں جنت فرمائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. کالر ہے یا ڈراپ ہو گئی یہ لائن؟ کالر ہیں جی. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. بشرا صاحبہ راجن پور سے کال کریے. شکریہ کال کرنے کے لیے. فرمائیے کیا پوچھیں گی آپ؟ میں نے پوچھنا ہے کہ بنا پاکی کی حالت میں اللہ کا ذکر بندہ کر سکتا ہے, کوئی تصویر وغیرہ کر سکتا ہے؟ جی شکریہ آپ نے کال کیا. ابھی جواب لیتے ہیں, بٹ صاحب فرمائیے اس بارے میں. جی آپ زبانی اذکار کر لیں, جی اذکار کرنے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے آگے نرگس صاحبہ لکھتے ہیں اگر ہم ظہر کی نماز پہلے 4 سنت پڑھتے ہیں پھر 4 فرض تو کیا فرضوں کے بعد پڑھ لیں؟ اگر سنتے ہیں پہلے نہیں پڑھ سکے, آپ نے جماعت کے ساتھ مل گئے ہیں, فرض پڑھنے ہیں تو سنتے بعد میں ہی پڑھی جا سکتی ہیں. بعد میں بھی پڑھی جا سکتی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ریٹرن میں ہے کہ جو پراپرٹی میں نے اولاد کے لیے خریدی ہے کیا اس پر زکوٰۃ ہوگی؟ پراپرٹی خریدی ہے, سیونگ میں پڑی ہے, ہاں جی. اگر وہ نصاب تک پہنچتی ہے تو پھر آپ زکوٰۃ دیں گے اس پر. ٹھیک ہے. ہاں جی. پوچھا گیا وطر رہ جائیں تو ان کا کیا حکم ہے؟ وطر رہ جائیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشراق کے وقت ان کو ادا کرتے تھے جی. لیکن اس وقت پھر آپ طاق عدد میں نہیں جفت عدد میں پڑھتے تھے. ٹھیک ہے. یعنی اگر آپ نے 3 وطر پڑھنے ہیں تو اشراق کے وقت 4 رکعت پڑھ لیں, اگر آپ نے 5 پڑھنے تھے تو 6 پڑھ لیں. ٹھیک. ٹھیک ہے. اچھا بڑی صاحب سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ کیا آنسو نکلنے سے وضو برقرار نہیں رہتا؟ یہ کیسی بات ہے؟ ہاں جی. میں جب یہ کویسچن آیا تو میں نے پہلے مجھے شاید لگا میں نے غلط پڑھا ہے لیکن یہ واقعی اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اور صحابہ کرام کی نمازوں کی حالت جس بندے کو معلوم ہو وہ یہ سوال نہیں کرے گا. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے ہوئے باقاعدہ بلک بلک کر رویا کرتے تھے. اللہ اکبر. صحابی رسول کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے پاس سے گزرا تو آپ کے سینے سے اس طرح سسکیاں نکل رہی تھی جیسے ہنڈیا ابلے تو سسکیوں کی آواز آتی ہے, شوں شوں کی آواز آتی ہے. تو صحابہ کرام کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں آتا ہے وہ بہت رقیق القلب تھے, قرآن مجید پڑھتے ہی جاتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے, بہت نرم دل تھے. تو صحابہ کرام کا وضو تو قائم رہتا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو بھی قائم رہتا تھا. تو آنکھوں سے آنسو آ جانا یہ اللہ کی رحمت کی دلیل ہے کہ بندہ بہت نرم دل ہے اور اللہ کی رحمت ڈائریکٹ اس کے دل پر اثر کر رہی ہے. تو آنکھوں سے آنسو آ جانے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. کالر ہے ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. آسما صاحبہ ساہیوال سے کال کر رہی ہیں. شکریہ آپ نے کال کی. فرمائیے کیا پوچھیں گی آپ؟ جی میں معافی سب السلام علیکم. آپ کو میں پچھلے 18 سال سے آپ کو دیکھ رہی ہوں اور آج کل ہی بس آپ کو کال کی ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. حکم کیجئے. میں یہی دعا فرما رہی ہوں کہ 8 سال ہو گئے میری شادی کو, اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نواز دے. میری اولاد نہیں ہے. اللہ اکبر. ٹھیک ہے بہن, اللہ تعالیٰ آسانیاں کریں گے انشاءاللہ. ضرور ناامید نہیں ہونا آپ نے. آپ نے کال کی. شکریہ. میں ابھی جواب لیتا ہوں. بھٹی صاحب اولاد نہیں ہے. اولاد نہیں ہے تو تہجد کے ٹائم اٹھ کر اپنے رب سے جب وہ داتا خود نواز رہا ہوتا ہے, گنج بخش خدا نے لٹا رہا ہوتا ہے, سبحان اللہ, اس وقت اس کو التجا کریں رب حب لی من الصالحین, رب حب لی من الصالحین. تو اللہ تعالیٰ ہماری اس بہن کو نیک صالح بیٹے اور بیٹیاں عطا فرمائے. آمین آمین. ایک اور کالر ہیں جو ان کی جانب پڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ میں ٹھیک ہوں. محمودہ صاحبہ میاں والی سے آپ نے کال کی. شکریہ آپ نے کال کی. فرمائیے کیا پوچھنا ہے آپ نے؟
मेरी रिक्वेस्ट ये है मौलवी साहब से कि मेरे भाई ने ना, हम 3 बहन भाई हैं, तो मेरे भाई ने ना, हम 2 बहनों में जमीन तकसीम की है। मेरे भाई ने अपना हिस्सा जो है वो नहीं लिया, हम दोनों में तकसीम की है। तो मैंने अपने भाई से कहा कि बहन को ज्यादा हिस्सा दो क्योंकि इसने माँ बाप की खिदमत की है, और मुझे कम दो। उन्होंने वैसे ही उन्होंने किया, मुझे कम हिस्सा दिया, लेकिन वो मेरा जो कम हिस्सा मुझे मिला है उस पर भी मेरे बहन के लड़के ने ना कब्जा कर लिया है। अब प्लीज मुझे कोई तरीका बताएं। वो न छोड़ता है, ना खरीदता है, ना मुझे देता है, बहुत तंग करता है मुझे। अच्छा जी बहन, अल्लाह ताला सानिया करे, शुक्रिया आपने कॉल की। टीवी की आवाज़ लाजमी बंद रखा करें, वो आपके लिए बड़ा प्रॉब्लम है और हमारे लिए भी प्रॉब्लम है। शुक्रिया आपने बात की हमसे, मैं भी जवाब देता हूँ। भट्टी साहब, 2-3 चीज़ें तो मेरे दिल को ऐसे लगी हैं, कैसा भाई है। ये मिसालें भी हैं कि उसने कहा मैं नहीं लूंगा, मैं अपनी बहन को दूंगा, और ऐसी बहन वो कहती मेरी इस बहन ने ज्यादा खिदमत की है। अनोखा वाकया आज सामने आया। अल्लाह अकबर। और भाई की कुर्बानी देखेंगे, उसने अपना हिस्सा रखा ही नहीं। दूसरी बहन की कुर्बानी देखेंगे, उसने कहा कि मुझे कम दे दो। अल्लाह अकबर। और तीसरे का जुल्म देखो कि वो तो कम भी नहीं दे रहे। यार अजीब बात है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसको इस जुल्म से बाज रहने की तौफीक दे, आमीन। और जल्द अज जल्द उस बहन का हिस्सा उनको वापस दे दें। कानूनी कार्रवाई कर लें उसके बारे में। वहाँ इलाके के किसी मोतबर बंदे को डालें, कुछ चौधरी साहब को शिकायत लगा दें, किसी खानदान के बड़े को शिकायत लगाएं, अल्लाह ताला इनके लिए आसानी फरमा दे। आमीन आमीन। ले जी, आपकी कॉल्स आई रिपीटेडली। आज एक्टिव थे हमारे पीछे हाजी साहब जो मेरे कान में बोल रहे थे, उन्होंने पे दर पे कॉल ली हैं और बड़े एक्टिवली काम किए, तो मैं भी बड़ा सरप्राइज हूँ उनके लिए आज। ले जी, ये सिलसिला इंशाल्लाह चलता रहेगा। मैं इसके साथ ही अपने मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा। कारी अब्दुल मतीन शाहीन साहब, आपका आधा शुक्रिया है, आधा शुक्रिया हम आपका बाद में करेंगे। आप तशरीफ़ लाए, शुक्रिया बहुत, आप तशरीफ़ लाए। इनके साथ मौजूद रहे मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, जो इतने नरम दिल के हैं कि कोई ऐसी बात आती है तो आंखें भिगो लेते हैं, और नरम दिल वाले भट्टी साहब, आपके भी आने का सर शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हम आपका भी आधा शुक्रिया करें, आज हम आपको ज़बरदस्ती रोकेंगे इंशाल्लाह। ले जी, प्रोग्राम जारी है और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे हिफ्ज़ कुरान के तरीके, वो सीखेंगे, जानेंगे और अमल करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद।